مسبب الاسباب ہے، وہ تمہارے خالق اور مالک ہے، لہذا دوسروں کو اللہ کا شریک ٹھہرانے کا قطعاً کوئی جواز نہیں ہے۔ تم انہیں اتنا ہی محبت کرتے ہو، نعوذ باللہ، جسے اللہ سے محبت رکھنا چاہیے، جسے اللہ کو محبت کرنی چاہیے۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب صدق الله المولانا العظيم۔ میرے محترم دوست بزرگ اور میرے سامعین اور میرے نوجوان بھائیوں، آج میں نے آپ لوگوں کے سامنے ایک آیات پڑھا ہوں۔ میرے محترم دوستوں، ایک ہے محبت، محبت الہی، محبت تین قسم کی ہے، ایک محبت مزاجی جس کو محبت طبیعی کہتے ہیں، دوسرے محبت عقلی، تیسری محبت شرعی۔ محبت مزاجی جو طبیع ہوتی ہیں وہ کیا ہے؟ مثال کی طور پر سیاسی بندوں میں سے اپنے سیاسی لیڈر کو محبت کی نگاہوں سے دیکھنا، اسی طریقہ سے ایک آدمی اپنے بیوی کو محبت کی نگاہ سے دیکھنا، ان کے ساتھ محبت رکھنا، اپنے اولاد کے ساتھ محبت رکھنا، اپنے والدین کے ساتھ محبت رکھنا، یہ حکم کے اعتبار سے تو محبت اللہ کی طرف سے یہ حکم ہے، ایک طرف اللہ کی حکم ہے، دوسری طرف والدین کی حکم ہو، تو ان صورتوں میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ پھر اپنے پیر و مرشید، اپنے سیاسی لیڈر کو اتنی محبت کرنا چاہیے جتنی وہ محبت کی لائق ہے، اور حقیقی محبت کس سے ہونا چاہیے؟ اللہ کی ذات سے۔ اصل جو ہمارے محبوب ہے وہ محبوب الہی، اللہ کی ذات سے محبت کرنا، اللہ کی ذات کو محبوب بنانا۔ اب اللہ نے اس آیات میں فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ، کہ لوگوں میں سے ایسے بھی لوگ ہیں، ان لوگوں نے اللہ کی سوا دوسروں کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، اللہ کے مقابلہ میں اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے ہیں۔
اس کی بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ، لوگوں میں سے ایسے بھی لوگ ہیں، لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جو اللہ کی سوا دوسروں کو خدا کا شریک بناتے ہیں اور ان سے ایسے ہی محبت کرتے ہیں جیسے محبت اللہ کی کرنی چاہیے، جیسے محبت اللہ کی کرنی چاہیے۔ میرے دوستوں، آج کل ہمارے دنیا کے اندر، ہمارے معاشرہ میں دیکھ لیں کہ ہم کہاں جا کر پہنچے ہیں۔ ایک ہمارے سیاسی لیڈر ہو، جب وہ آواز دیتے ہیں کسی بھی قسم کی احتجاج یا کسی بھی باتوں کے لیے، جب اپنے کارکنوں کو بلاتے ہیں، وہ سارے کارکن ان کی پاس جا کر جمع ہو جاتے ہیں اور جب وہ حکم کرتی ہیں اسی کو کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اسی دوران اگر اذان بھی ہو رہے ہوتے ہیں تو اذان کو چھوڑ کر، نماز کو چھوڑ کر، اللہ کی ذکر اذکار کو چھوڑ کر اپنے سیاسی لیڈر کے پیچھے اتنا ہی مگن ہو چکے ہیں، ان کو اتنا ہی محبت کرنے لگے ہیں جیسے رب العزت کو محبت کرنے چاہیے۔ اور جبکہ اللہ نے فرما دی ہے ان کے بارے میں کہ فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، اللہ کی مد مقابل اور شریک نہ بناؤ کسی کو، اللہ کی مد مقابل اور کسی کو شریک نہ بناؤ، کیونکہ تم بخوبی جانتے ہو کہ خالق اور مالک اور رازق تمہارے کون ہیں، صرف وہی اللہ کی ذات ہے جو مسبب الاسباب ہے، وہی ذات ہے جو دوسرے جو مسبب الاسباب ہے، وہ تمہارے خالق اور مالک ہے، لہذا دوسروں کو اللہ کا شریک ٹھہرانے کا قطعاً کوئی جواز نہیں ہے۔ تم انہیں اتنا ہی محبت کرتے ہو نعوذ باللہ جسے اللہ سے محبت رکھنا چاہیے، جسے اللہ کو محبت کرنی چاہیے۔ ایک بندہ اگر جھوٹ بھی بول رہے ہو اور شریعت کے خلاف کوئی بات کر رہے ہو، رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے خلاف کوئی بات کر رہے ہیں یا صحابہ الاجمعین کی شان کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، تو اب انہیں ہم اتنا ہی محبت کرنے لگتے ہیں کہ وہ اللہ سے بھی زیادہ انہیں پیار کرنے لگتے ہیں۔ اللہ سے جیسے محبت کرنا چاہیے ایسا ہی محبت تم انہیں کرنے شروع کر دی، جبکہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی مد مقابل کسی کو شریک مت بناؤ۔ فرمایا جب غیر اللہ کو اللہ کی مد مقابل تسلیم کرنے لگتے ہیں لوگ، تو پھر کرتے یہ ہیں کہ یحبونہم کحب اللہ، تو ان کی محبت ایسی ہے جیسے اللہ کی محبت ہے، اور ان سے اس درجہ کی محبت کرتے ہیں جس درجہ میں اللہ تعالی سے محبت کرنی چاہیے۔ اور یہی خرابی ہے، یہی خرابی ہے ہمارے معاشرے میں، اور یہ خرابی کی جڑ ہے، یہیں سے شرک کی ابتدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ اللہ کی جیسے محبت اور کسی کو کرنا،